بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میاں بیوی میں ہنسی مذاق. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ. ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہنسی کے طور پر عورتوں کی مذمت میں ایک شعر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پڑھا، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: بے شک عورتیں ہمارے لیے شیطان پیدا کی گئی ہیں، ہم خدا کے شیاطین کے شر سے پناہ مانگتے ہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواباً عرض فرمایا، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: بلا شبہ عورتیں پھول ہیں جو تمہارے لیے پیدا کی گئی ہیں، اور تم میں سے ہر شخص پھولوں کی جانب مائل ہوتا ہے.